ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. وحليف العلم والحكم. آئیے ناظرین اکرام، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت، جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678، اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے سٹور ایپ میں جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے، یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین اکرام، لیتے ہیں مختصر سا وقفہ، دیکھتے رہیے ایچ ایم اچ. وحليف العلم والحكم. تاجدارِ حرم ہو نگاہِ کرم، تاجدارِ حرم ہو نگاہِ کرم، ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے. آزم ہوٹل، ذائقے کا منفرد نام آزم ہوٹل. چکن بریانی، کلیانی بریانی، تندوری، شیخ کباب، گوشت کباب، تندوری اور رومالی روٹی، تلا ہوا گوشت، بیف مسالہ، چکن مسالہ اور ڈبل کا میٹھا. چکن بریانی ہنڈی 50 آدمیوں کے لیے صرف 4500 روپے، 100 آدمیوں کے لیے صرف 9000 روپیے، 150 آدمیوں کے لیے صرف 12000 روپے، اور 200 آدمیوں کے لیے صرف 18000 روپے میں. کلیانی بریانی ہنڈی 50 آدمیوں کے لیے صرف 3500 روپے، 100 آدمیوں کے لیے 7000 روپے، 150 آدمیوں کے لیے 10500 روپے، اور 200 آدمیوں کے لیے صرف 14000 روپے میں. دہی کی چٹنی اور سالن کے ساتھ. بہترین ماحول اور صاف صفائی کا پورا خیال، دوستوں اور فیملی کے ساتھ تشریف لائیں اور لذیذ پکوان کا لطف اٹھائیں. اعظم ہوٹل، نیئر نلہ گٹہ مسجد، رانی گنج، سکندر آباد. فری ہوم ڈیلیوری، وی انڈرٹیک آل پارٹی آرڈرز. اعظم ہوٹل. لیمن کیفے اینڈ ریسٹورانٹ، ملٹی کوزین اینڈ بیکرز، ذائقے کا بھروسے مند نام. بفیٹ سسٹم، ہر طرح کی پارٹی کا آرڈر لیا جاتا ہے. مہذب ماحول میں 50-100 افراد کے لیے چھوٹی تقریبات کا ماحول انتظام. چکن اور مٹن بریانی، تنگڑی کباب، مونگ ملائی کباب، پیپر چکن، مونگ بھرتا کباب، ڈریگن چکن، سنو بال، شاہی مٹکا. لیمن کیفے اینڈ ریسٹورانٹ، ملٹی کوزین اینڈ بیکرز، گرین لینڈز، بیگم پیٹ، حیدرآباد. یا وجیہ الدین والکرم. اس پروگرام میں دوبارہ آپ کا استقبال ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت، جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین اکرام، چند اشعار میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں.
کا ثبوت تمنا مصطفیٰ، ایمان کا ثبوت تمنا مصطفیٰ، قرآن گفتگو کرے سمجھائے مصطفیٰ، ایمان کا ثبوت تمنا مصطفیٰ، قرآن گفتگو کرے سمجھائے مصطفیٰ۔ میں بھی پڑا ہوا تھا گناہوں کے دیڑ پر، اس گندگی سے مجھ کو اٹھا لائے مصطفیٰ، اس گندگی سے مجھ کو اٹھا لائے مصطفیٰ۔ نعتِ محبوب داور سنت ہو گئی، فردِ عصیہ میری مسترب ہو گئی، مجھ سا آسی بھی ان کے دامن رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ تو آئیے ناظرین کرام، چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، حج مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے۔ آئیے ناظرین کرام، ایک کالر کی جانب بڑھتے، دیکھتے کیا فرمائش۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی، بیگم بازار سے جواد کے گھر سے بات کر رہے ہیں جی۔ ہماری فرمائش ہے در نبی پر، تو یہ ناظرین کرام، ابھی جو کالر کی فرمائش آئی ہیں، در نبی پر پڑھا رہوں گا، چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ در نبی پر پڑھا رہوں گا، پڑھے ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا، کیے ہی جاؤں گا عرض مطلب، ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب، کیے ہی جاؤں گا عرض مطلب، ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب، نشا میں مطلب کی صبح ہوگی، نہ یہ فسانہ تمام ہوگا، جو دل سے ہے مانگلے پیغمبر، یہ اس کی پہچان ہے مقرر، جو دل سے ہے اس کی پہچان ہے مقرر، کہ ہر دم اس میں نوا کے لب پر درود ہوگا، سلام ہوگا، کہ ہر دم اس میں
نواؤں کے لب پر درود ہوگا سلام ہوگا در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا آئیے ناظرین کرام ایک کالر کے جانب بڑھتے تھے کیا فرمائش ہلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں نعت کی فرمائش بتائیے آپ مجھے بھی شاید اسرا بنا دیا ہوگا انشاءاللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے دیکھتے رہیے اچھے مچھے السلام تو آئیے ناظرین اکرام ابھی جو کالر کی فرمائش آئی ہے بیگم بازار سے مجھے بھی شاہد اسرا بنا دیا ہو تو چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں ایک اور کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ جواد اللہ خان بیگم بازار نعت کی فرمائش بتائیے آپ کی میری ان تک پتینے سے نہیں انشاءاللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے دیکھتے رہیے چو مچن السلام مجھے بھی شاہد اسرا بنا دیا ہوتا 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 نبی کے گرد کفیفہ بنا دیا ہوتا نبی کے گرد کفیفہ بنا دیا ہوتا اور صحابہ گرنے نہ دیتے زمین پر مجھ کو زمین پر مجھ کو ان کے وضو کے پانی کا خطرہ بنا دیا ہوتا ان کے وضو کے پانی کا خطرہ بنا دیا ہوتا حسن حسین میرے ساتھ کھیلتے ہوتے حسن حسین میرے ساتھ کھیلتے ہوتے جو مجھ کو ان کا کھلونا بنا دیا ہوتا جو مجھ کو ان کا کھلونا بنا دیا ہوتا آئیے ناظرین کرام ایک کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں نعت کی فرمائش بتائیے آپ ان شاء اللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں دیکھتے رہیے اچھے مچھے السلام تو آئیے ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں اور ہمارے چینل کا نمبر ہے 9492034678
اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور ایپ میں جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے، یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں۔ وحليف العلم والحكم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.